السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم انشاءاللہ پیش کی ایکسرسائز کریں گے, مشق کریں گے. اس سے پہلے ہم نے الگ الگ لیٹر پر پیش کو پڑھا تھا کہ اس کی آواز کیسے نکالی جاتی ہے. تو چلیے ہم شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. مشق ایکسرسائز, اس کو بھی ہمیں پہلے الگ الگ لیٹر کی ہجے کرنا ہے اور پھر تینوں کو جوائن کر دینا ہے. دیکھیں یہاں پر انہوں نے کر کے دکھا رکھی ہے اور ایک نمونہ دیا ہوا ہے. ہجے را پیش رو, پیش کو تھوڑا بھی نہ کھینچے. را پیش رو نہیں بولنا ہے بلکہ را پیش رو, اور مجہول بھی نہ ہونے دیں. یعنی را پیش رو اس طرح بھی نہیں بولنا ہے, را پیش رو یہ غلط ہو جائے گا, بلکہ ہمیں بولنا ہے را پیش رو. سین پیش سو روسو, لام پیش لو روسولو, اس طرح ہجے کرنی ہے. اس کی کرتے ہیں ہم سین پیش سو, دال پیش دو سو دو, سین پیش سو سو دو سو, فا پیش فو. اب دیکھیں قاف پر پیش نہیں ہے بلکہ زیر ہے. اس کا مطلب کیا ہوا کہ ایک ورڈ کے اندر پیش بھی ہو سکتا ہے, زیر بھی ہو سکتا ہے, زبر بھی ہو سکتا ہے, اور تینوں پیش بھی ہو سکتے ہیں, تینوں زیر بھی, تینوں زبر بھی, اور الگ الگ بھی ہو سکتے ہیں. تو یہاں پر پیش بھی ہے, زیر بھی ہے اور زبر بھی ہے. تو جیسے پیش کی آواز آگے کو جائے گی, زیر کی آواز نیچے کو, اور دال کی آواز اوپر کو جائے گی. تو کیا ہوا, فا پیش فو, قاف زیر قی فوقی, دونوں کی آواز ہم الگ الگ نکالیں گے. پیش کو آگے کو پڑھیں گے اور زیر کی آواز نیچے کو. فوقی دال زبر دا فوقی دا, یعنی قاف کو بھی آپ فوقو دو, کیونکہ تینوں پر پیش نہیں ہے جیسے رسولو سو دو سو, بلکہ زیر زبر پیش تینوں ہیں, تو تینوں کی الگ ٹیون ہے. ٹھیک ہے, تو وہ ہمیں الگ الگ ہی یوز کرنی ہے. تو یہ کیا ہوا, فوقیدہ. قاف پیش قو, تا زیر تی قوتی, لام زبر لا قوتی لا, نون پیش نو, کاف زیر کی نو کی, سین زبر سا نو کی سا, کاف زبر کا, را پیش رو کرو, میم زبر ما کرو ما. فرسٹ لیٹر پہ زبر بھی ہو سکتا ہے, فرسٹ لیٹر پہ پیش بھی ہو سکتا ہے, اور فرسٹ لیٹر پہ زیر بھی ہو سکتا ہے. جیسا کہ ہم نے پچھلے سبق میں پڑھا تھا ای بی لی, تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. ہمیں اسی طرح پڑھنا ہے جو اس کی آواز ہے. عین پیش عو, لام زیر لی عولی, میم زبر ما عولی ما, ہا پیش ہو, یہ ہا ہے. ٹھیک ہے, اور ایک ہوتا ہے ہا, اس کی الگ آواز ہوتی ہے اور اس کی الگ آواز ہے. ہا پیش ہو, دال زیر دی ہو دی, یا زبر یا ہو دی یا, صاد پیش سو, ہا پیش ہو. دیکھیے یہ ہے وہ ہا, یہ ہا ہے, دونوں میں فرق ہے. کیا فرق ہے, یہ تو ہا اور یہ ہا. تو ہا پیش ہو سوحو, فا پیش فو صحف, واو پیش و, سین زیر سی وسی, عین زبر ع وسیع, قاف پیش قو, دال زیر دی قودی, را زبر را قودی را, نون پیش نو, صاد زیر سی نوسی, را زبر را نوسی را. ٹھیک ہے, اس کو ریپیٹ کر لیجئے, ویڈیو دوبارہ سے پلے کر کے اچھی طرح ریپیٹ کیجئے, مشق کیجئے. اور آپ چاہے تو ہمارے واٹس اپ نمبر پر آپ اپنی وائس ریکارڈ کر کے بھیج سکتے ہیں, ہم انشاءاللہ چیک کر لیں گے. تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ. چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے.